اسلام علیکم، دعا نالج میں خوش آمدید۔ قوت بازو پر اعتماد۔ شاخ پر بیٹھا پرندہ کبھی شاخ کی کمزوری سے نہیں ڈرتا، کیونکہ اسے اپنی قوت بازو اور پروں پر اعتماد ہوتا ہے۔ اسی طرح کسی کی بیساخیوں پر بھروسہ کرنے کی بجائے اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کرو اور اپنی قوت بازو پر جینا سیکھو۔ نہ کسی سے توقعات باندھو اور نہ کسی سے کوئی گلا کرو۔ دوستو، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔